वेलकम बैक नाज़रीन। इमरान, आप एक बात करना चाहते फिर हम इमरान। देखिए, मैं अस्मा जहांगीर की बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ क्योंकि ये एक दलेर औरत है और हमेशा इंसाफ पे स्टैंड लेती है। और मुझे जब सारे लोग ये जो स्वात का ऑपरेशन हुआ, अस्मा ने बड़ा ज़बरदस्त स्टैंड लिया ह्यूमन राइट्स के ऊपर। देखिए, मेरा पॉइंट एक है कि हम ये बाकी बात बिल्कुल ठीक कर रहे हैं कि सेपरेशन ऑफ पावर है, एग्जेक्टिव है, पार्लियामेंट है अपना, उसका लेजिस्लेटिव फ्लोर है और फिर जुडिशरी है। लेकिन हम उन माशरों की बात कर रहे हैं जहां कोई इलेक्शन नहीं लड़ सकता जब तक उसके एसेट्स डिक्लेयर्ड ना हो, असासे कितने हैं, उसकी सोर्स ऑफ इनकम, और सबसे बड़ी बात कि आप जब तक ये ना बताएं कि आपने टैक्स कितना दिया है, आपकी सोर्स ऑफ इनकम, आपका टैक्स, आपकी टोटल वेल्थ जब तक डिक्लेयर नहीं होती, आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते। मुझे यह बताएं कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन लड़ते हैं कितने अपनी सही माने में असासे डिक्लेयर करते हैं, ज्यादातर बेनामी होते हैं, टैक्स कितना देते हैं वो आपके सामने है, और अक्सर लीडरशिप की पैसा सारा बाहर पड़ा हुआ है। सोर्स ऑफ इनकम अगर है तो पाकिस्तान में है, इनके वेल्थ सारी बाहर पड़ी हुई है। अब इस हालात के अंदर जब ये इलेक्शन लड़ते हैं, हम इनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि ये मुल्क के जो पैसा है, जो मुल्क का असासा है, उसका ठीक तरह इस्तेमाल करेंगे, और फिर हम समझते हैं कि ये एहतसाब भी कर लेंगे और ये फिर मुल्क में टैक्स भी इकट्ठा कर देंगे। ये थर्ड वर्ल्ड का सबसे बड़ा इशू आज डेमोक्रेसी जो फेल होती है उसकी वजह ये इमरान, बट दैट्स अ ब्रॉडर इशू। ये खाली जरदारी से तो नहीं ताल्लुक है आपका इशू। नहीं, मैं जरदारी का तो नहीं कह रहा, नहीं, मैं तो उस पर बात कर रही हूं। मैं तो कलेक्टिवली पाकिस्तान की इस वक्त कह रहा हूं कि हमारी डेमोक्रेसी फेल होती है कि हर गवर्नमेंट किस चीज पे गई है, करप्शन पे। वो तो क्योंकि आम ही चाहती है उस वक्त बहाना बनाना होगा, लेकिन इशू तो करप्शन ही बनता ना। बनता है, लेकिन वो होता क्यों है? वो होता इसलिए है कि जो बुनियाद जो रखी जाती है, जब आप इलेक्शन लड़ने से पहले ही अगर आपकी जब असासे की डिक्लेरेशन ही ठीक नहीं है, आपने टैक्स चोरी किए हुए होते हैं, उसके बाद आके अच्छा मैं 5 साल असेंबली में बैठा, असेंबलियों में इतने बड़े एक्यूजेशन एक साइड पे लगते थे चोरी के, ऑपोजिशन लगाती थी गवर्नमेंट बेंचेस पे। वो गवर्नमेंट बेंचेस बजाय जस्टिफाई करने के वो उन्हीं को पर लगा देते थे, आपने इतनी चोरी की, आपने इतनी चोरी, चुप होकर बैठ लेकिन जो अगर आर्मी एक दफा तय करती थी कि वही निकालना है तो वो बहाने तो बना। ये मुशर्रफ का आपका क्लासिक एग्जांपल है कि इसने करप्शन को इस्तेमाल नहीं किया करप्शन खत्म करने के लिए, पावर में आने। अच्छा आसमा बताएं, लेट्स कम बैक टू प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी। आप इस पर बताएं कि आपकी क्या पोजीशन है। अभी तो आपने कहा कि हाँ आना भी नहीं चाहिए था और उनको रहना भी नहीं चाहिए, मॉरली जो इस पे आर्ग्यूमेंट है क्या है? देखिए, मैं इसलिए आगे करती, मेरा तो ये ख्याल था कि मॉरली पहले उनको आना ही नहीं चाहिए था। जब इतनी सीरियस एलिगेशंस उन पे थी, उनको इस ओहदे के लिए ये जसारत ही नहीं करनी चाहिए थी। इज अ वेरी कॉन्ट्रोवर्शियल फिगर। और अब इस वक्त जब सुप्रीम कोर्ट में सामने कच्चे छट्टे खुले हैं, तो देखें ये यहाँ पे एक लेम डक प्रेसिडेंट, एक प्रेसिडेंट जिसकी इंटेग्रिटी पे इतना बड़ा डाउट हो, मैं नहीं समझती कि उनको रहना चाहिए। हर एक का अपना अपना होता है। मैं तो अगर होती उनकी जगह तो जरूर रिजाइन करके घर चली जाती, और मैं ख्वाहिश करती हूँ कि ये करें इसलिए क्योंकि ये मुल्क के लिए बेहतर होगा। बाकी ये कहना कि ये एनालिसिस इमरान साहब दे रहे हैं, मेरा ख्याल है कि इमरान साहब एनालिसिस ये नहीं है कि जमहूरियत क्यों नहीं पुख्ता हो सकी क्योंकि यहाँ पे करप्शन है। एनालिसिस ये है कि जमहूरियत यहाँ पे इसलिए पुख्ता नहीं हो सकी कि उस पे या तो जुडिशरी ने हमेशा वार किया और या यहाँ पे हमारी आर्मी ने किया या इकट्ठे मिलके किया है। जहां तक करप्शन का ताल्लुक है, आपको याद होगा कि मुशर्रफ साहब तो इस झंडे के नीचे आए थे, एंटी करप्शन के नीचे, और जितने इंडस्ट्रियलिस्ट को उन्होंने पकड़ के उनकी नाक रगड़ी थी, बाद में वही इंडस्ट्रियलिस्ट मुशर्रफ साहब के सुर्खाब के पर बने थे। तो ये करप्शन भी बड़ी एक पोलिटिसाइज चीज हो चुकी है। और सबसे ज्यादा मैं आपसे ये कह रही हूँ, इंस्टीट्यूशनलाइज करप्शन ये जर्नैल खुद करते हैं। हमारी जुडिशरी ने आज तक कभी जर्नैलों को तो कटहरे में नहीं खड़ा किया, ये बात वो ठीक कर रहे हैं। तो जब सियासतदान आते हैं तो उस वक्त इनकी तेजी एक्टिविज्म में आ जाती है, और जिस वक्त जर्नैल आते हैं उस वक्त नेसेसिटी आ जाती है। देखें, ये भी कोई ऐसी बात नहीं है कि हम यहाँ पे किसी को ब्लैक एंड व्हाइट पेंट कर दें और किसी को कह दें कि ये बहुत अच्छा है और वो बहुत बुरे हैं। नहीं, हमारे यहाँ माफ कीजिए इस हमाम में सब नंगे हैं। ये ठीक बात की आसमा, थैंक यू वेरी मच आसमा हमें ज्वाइन करने का। तो आसमा की बात आपने सुनी, वो तो जहां तक देखिए हमाम में सभी नंगे। हाँ नहीं, वो जो इस हमाम में सभी नंगे, लेकिन हम प्रेसिडेंट साहब की बात करें, ये नैयर साहब ये है ठीक, हमाम में हम सभी सर वो जो प्रोविजंस रखी है ना 63 वाली 62 वाली, और वो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं थी, पर जब उसकी बात आएगी ना
تو پھر بہت ساروں اچھا نہیں، تھوڑا سا اس کھل پر جائیں گے. واپس اگر ایشو پر واپس آ جائیں، آسما جہانگیر صاحبہ نے جو کہا کہ ہر ایک کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، اگر کرپٹ جرنیل ہیں ان کی ہونی چاہیے، پولیٹیشنز کی، بیوروکریٹس کی، لیکن آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے آپ نے سن لیا، آسما جہانگیر جن کو کہا جاتا ہے کہ بڑا ضمیر ہے اس قوم کا، بڑی وہ بات کرتی ہیں اصول پہ، وہ اور آپ لوگوں کی بڑی سپورٹر بھی رہی ہیں، وہ بڑی کلیئرلی کہہ رہی ہیں کہ آپ کی جو پارٹی ہے وہ بڑا ہی سفر کرے گی، ملک سفر کرے گا، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری خود سفر کریں گے. ایک ہے انڈیویجول رائے اپنی، ایک پرسنل رائے بنتی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں کانسٹیٹیوشن کی کہ ملک کو آئین کے مطابق چلایا جائے، پھر جب 2/3 میجورٹی سے آصف علی زرداری اس ملک کے پریزیڈنٹ منتخب ہوتے ہیں، تو پھر جو مینڈیٹ الیکٹرل کالج کے پاس ہے اس کا پھر آپ احترام نہیں کر رہے، ان کی رائے کا آپ احترام نہیں کر رہے، جو رائے انہوں نے استعمال کی اس کو آپ نگیٹ کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی پولیٹیکل پروسیس میں یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ملک کو اس میں آئین کے مطابق چلے، رولز کے مطابق چلے، پھر جو رولز آف دا گیم ہے اس کے مطابق چلنا چاہیے. ایک ذاتی خواہش، ایک ذاتی جو وش ہے اس کو آپ امپلیمنٹ کرنا چاہیں تو میں سمجھتا ہوں یہ مناسب بات نہیں ہے. عمران، یہ آرگیومنٹ ایک تو ہے، دیکھیں اب لوگ کہتے ہیں کہ جی پریزیڈنٹ امریکہ کے پریزیڈنٹ کلنٹن جو تھے، مونیکا لیونسکی کیس چل رہا تھا، وہ اپنے ٹرائل ہوئی اور ایکٹیو ٹرائل ہوئی ان کی، لیکن ریزائن تو نہیں کیا، کیوں یہاں ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے؟ نہیں، لیکن وہ ٹرائل میں تو گئے، 78% پبلک ان کے ساتھ تھی، پبلک اوپینین ان کے ساتھ تھا، اس کے باوجود ٹرائل کی گئی. دیکھیں اصل میں اسما کی جو بات ہے، میں ایک جواب دینا چاہتا ہوں. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک عدلیہ ایک سٹنگ گورنمنٹ کے خلاف فیصلہ کیا. یہاں کبھی ایسے نہیں ہوا. جو عدلیہ رہی ہے، جو گورنمنٹ ہے، چاہے ملٹری ہے چاہے سیولین ہے، اس کے ساتھ گئی ہے. آپ جب گورنمنٹ میں آتے ہیں کیسز ختم کرپشن کے، آپ اپوزیشن میں جاتے ہیں کیسز آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں. لیکن عمران یہ بھی تو لوگ کہتے ہیں کہ وکٹمائزیشن ایک پارٹی کے پیچھے، ایک انڈیویڈول کے پیچھے دیا گئی ہے. دیکھیں نا، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک اس کے خلاف کیس ہوا ہے، ایک گیا ہے جو کہ اس وقت سٹنگ گورنمنٹ ہے، ایگزیکٹو، یہ کبھی نہیں ہوا پہلے. ایک تو یہ فرسٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا پینڈوراز باکس کھلنے لگا ہے. کھلا ہے. میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ پاکستان میں ایک نئے پاکستان کی شروعات ہے، کیونکہ اب تک یہ بھی ہوتا رہا ہے کہ ہمیں اب اس چیز کا واضح ہو گیا، کرپٹ لوگوں کا احتساب نہیں کر سکتے، ان سے ڈیلز کرتے ہیں. یہ مشرف سے واضح ہو گیا کہ مشرف نے 2 ارب روپیہ اس غریب قوم کا خرچ کیا اور اس کے بعد جا کے اپنی ڈیل کری، جو جنرل شاہد عزیز نے آپ کے سامنے کہا. میں کرنا چاہتا ہوں، یہ بڑا مسکنسیپشن ہے عمران خان صاحب کو اور باقی بھی کہ یہ سٹنگ گورنمنٹ کے خلاف فیصلہ ہے. میں ایک عرض کر دوں کہ جب فلور آف دا ہاؤس پہ پرائم منسٹر نے کہا کہ جی ہم اس آرڈیننس کو، اس بل کو وڈرا کرتے ہیں، تو یہ ہمارے ذہن میں بات تھی کہ ایک ٹارگٹ ڈیٹ ہے، اس ٹارگٹ ڈیٹ کے بعد یہ قانون نہیں رہے گا، اور پھر جب وہ قانون نہیں رہے گا تو اس کے جو آفٹر ایفیکٹس ہیں، جو آج جن کی بات کی جا رہی ہے، یہی آفٹر ایفیکٹس ہونے تھے. پھر ہم نے سپریم کورٹ میں کہا فیڈریشن کی جانب سے بھی کہ ہم نے اس کو ہم اس کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، نوئنگلی دس واز ان آور نالج کہ اس کے آفٹر ایفیکٹس کیا ہوں گے، اور وی ور ریڈی ٹو فیس آل دوز آفٹر ایفیکٹس. تو پھر عمران کی بات پھر بھی تو ٹھیک ہے، میری عرض سن لیں. تو جب ہم نے خود یہ طے کر لیا کہ وی وڈ فیس دی کیسز، مطلب اٹ از انڈرسٹوڈ تھنگ کہ جب ایک قانون ایگزسٹ نہیں کرے گا، جب اٹارنی جنرل فیڈریشن کی طرف سے یہ ایڈمیشن دیتا ہے کہ جی ٹھیک ہے اس کو الٹرا وائرس قرار دے دیں آپ، تو یہ باتیں ساری ہمارے ذہن میں تھی اور وی ور ریڈی ٹو فیس دی کورٹ. لیکن عمران نے تو نہیں کہا کہ آپ فیس نہیں کرنا چاہ رہے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ سٹنگ گورنمنٹ. بات یہ ہے کہ اگر تو آج کے مقدمات اس سٹنگ گورنمنٹ کے دوران کے کوئی مقدمات ہوتے پھر مورلی تھنگز وڈ ہیو بین ڈفرنٹ. پوائنٹ از دس، دیز ور آل کیسز میڈ اگینسٹ اس جب ہم گورنمنٹ میں نہیں تھے. آرگیومنٹ یہ ہے کہ مورلی اس لیے ان کو نہیں جانا چاہیے کیونکہ کوئی کنوکشن نہیں ہے ان کے خلاف. سر مخالفین نے بنائے ہیں اور جنہوں نے بنائے ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے غلط بنائے ہیں. جو سوئس کورٹس میں ان کے خلاف کیس ہونے چاہیے، جو سوئس کورٹ میں ہوا، جنہوں نے یہ ان کو طلب کر لیتے نا. نہیں، اور یہ جنہوں نے یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی، اگر کہا جی ہم نے کیس جھوٹے بنائے تو وہ تو سیدھا ان کے خلاف کیس ہونے چاہیے. تو سپریم کورٹ سپریم کورٹ کو ان کو بھی لانا چاہیے جنہوں نے پیسہ ضائع کیا، پیسہ کھایا. مشرف کا
200 करोड़ रुपया इस गरीब कौम का खर्च किया और उसके बाद اور केस میاں वापस नवाज ले लिया शरीफ ने بھی کہا ہم نے غلط کیسز اور وہ بالکل ان کو آنا چاہیے اس کے اوپر. چلیے اس کا مطلب کہ سب کو اس لیے کہہ رہا ہوں. میں اس لیے سپریم کہہ رہا کورٹ ہوں. اپنے سامنے پیش کرے. ہم تو تیاری سے گئے تھے withdraw کر کے اس کو. یہ پینڈوراز باکس کھل گیا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ پاکستان اب وہ پرانے زمانے میں نہیں جانے لگا. چلیے یہ چینج آ گیا بہت اسی بڑا. ہائی نوٹ پہ ہائی پوائنٹ پہ پروگرام کو ختم کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہاں تو طے نہیں ہو پایا کہ آصف علی زرداری صاحب کو ریزائن کرنا چاہیے یا نہیں، لیکن یقیناً آنے والے دنوں میں یہ جو سوال ہے یہ اور شدت اختیار کرے گا. دیکھتے رہیے آنے والے دنوں میں بھی پالیسی میٹرز. بہت شکریہ. یہی ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.